خبردار ہوشیار، مرغی کا گوشت گھر پر نہ لائیں اور نہ باہر سے کھائیں۔ ملک میں مرغیوں میں کریزہ نام کی بیماری پھیل گئی ہے۔ پولٹری فارمز مالکان کے مطابق بیماری سے بڑی تعداد میں مرغیاں ہلاک ہو گئی ہیں۔ کراچی کے بیشتر پولٹری فارمز بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ کریزہ نامی بیماری کرونا سے مماثلت رکھتی ہے، جس کے باعث مرغیوں کو نزلہ، زکام، کھانسی اور سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے۔ جی ناظرین، تو اب جو ہے میں آپ کو ایک کلپ دکھانے لگی ہوں جو کہ ایک میرے بھائی نے بنا کے جو ہم کو شیئر کیے، تو یہ آپ کلپ دیکھیں۔ ان کے اندر بیماری آ چکی ہے جس سے لوگوں کی جان کو خطرہ ہے، تو برائے مہربانی چکن کھانے سے پرہیز کریں اور اپنے پیاروں کی زندگی کی حفاظت کریں۔ ہم سب کو اپنی اور دوسروں کی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ شیئر کریں تاکہ لوگ اپنی اور اپنے پیاروں کی زندگیوں کو محفوظ بنا سکیں۔ لوگ پلیز کومنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے، آپ کو انفارمیٹیو لگی ہے، تو کائنڈلی آپ لوگ زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ ہر کوئی اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکے۔